खाना काबा का तवाफ़ करते करते एक शख्स ने बड़ी बंदूक उठाई और जो इमाम खाना काबा था उसकी कनपट्टी पे रख दी। अल-कहतानी है, ये जहीमान की बातों पे अमल करके इसने अपने आप को हज़रत इमाम मेहदी डिक्लेयर कर दिया। जहीमान है, इसने आहिस्ता आहिस्ता अपने बारे में ये बताना शुरू कर दिया कि अब इसने तमाम बुरे कामों से तौबा कर ली है। एक इनका ग्रुप था अरबियों का जिसे सल्फ़ी ग्रुप कहा जाता है, ये उसका एक नाम नेहाद और बड़ा तेज़ कारकुन था। हुक्मरान हैं वो अब मज़हब से दूर हो रहे हैं और अब हम पे जहाद फ़र्ज़ है और अब वो वक्त आन पहुंचा है जब मेहदी अलैहिस्सलाम आएंगे और हम क्या करेंगे, हम खाना काबा पे कब्ज़ा कर लेंगे। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, ये महीना था नवंबर का और साल था 1979, 1979। खाना काबा है और यहाँ पे 200 लोगों ने, ये जो 200 लोग हैं, इन्होंने हमला कर दिया, खाना काबा पे कब्ज़ा कर लिया और 6 दिन तक मुसलसल ये लोग खाना काबा के अंदर मौजूद रहे। वहाँ पे वो लोग जो मुख्तलिफ ममालिक से हज करने के लिए आए हुए थे, 20,000 के करीब लोग थे, जो 6 दिन तक इन लोगों के साथ वहाँ पे मुकीद रहे। नाज़रीन, ये कहानी क्या है, कैसे है, आइए हम जानते हैं आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि सऊदी अरब के जो सहराई इलाका है, यहाँ पे एक शख्स है जिसका नाम था जहीमान बिन मोहम्मद बिन सैफ अल अतीबी। ये जो शख्स है ये बद्दू नस्ल से ताल्लुक़ रखता था और ये पहले तो स्मगलिंग करता था, लेकिन फिर इसके जो जानने वाले हैं उनका ये कहना है कि ये जहीमान है, इसने आहिस्ता आहिस्ता अपने बारे में ये बताना शुरू कर दिया कि अब इसने तमाम बुरे कामों से तौबा कर ली है और अब ये तौबा ताइब होकर सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह और उसके दीन पर अमल पैरा है। और ये जो जहीमान है ये इंतहा पसंद जो आइडियालॉजी थी उसके ऊपर ये जो एक इनका ग्रुप था अरबियों का जिसे सल्फ़ी ग्रुप कहा जाता है, ये उसका एक नाम नेहाद और बड़ा तेज़ कारकुन था। अब ये जो सल्फ़ी ग्रुप था ये इंतहा पसंद सोच रखता था और 1979 में सऊदी अरब और अरब में तेल निकलना शुरू हुआ था और अरबियों की ज़िंदगियां आहिस्ता आहिस्ता बदलना शुरू हो गई थी और जो शाही ख़ानदान है वो और उसके अलावा जो शाही ख़ानदान से मुंसलिक जो ख़ानदान थे उनका जो तर्ज़ ज़िंदगी था वो तब्दील हो रहा था और आहिस्ता आहिस्ता मर्दों और औरतों में आपस में इंटरेक्शन हो रहा था। इसके अलावा एंटरटेनमेंट के मुख्तलिफ ज़राए अपनाए जा रहे थे और ये जो जहीमान था इसने इस मौके को तमाम जो मुसलमान थे उनको ये कहना शुरू कर दिया कि जो हमारे हुक्मरान हैं वो अब मज़हब से दूर हो रहे हैं और अब हम पे जहाद फ़र्ज़ है और अब वो वक्त आन पहुंचा है जब मेहदी अलैहिस्सलाम आएंगे और हम क्या करेंगे, हम खाना काबा पे कब्ज़ा कर लेंगे। नाज़रीन, कहानी यहाँ से इंटरेस्टिंग हो जाती है। ये जो जहीमान है इसको मोहम्मद अब्दुल्ला अल अतहानी ये एक शख्स था और ये जो शख्स था मोहम्मद अब्दुल्ला, ये जो अल-कहतानी नाम का जो शख्स था, इसका जो माथा था, इसकी जो पेशानी थी वो चौड़ी थी और इसका नाक तीखा था। और आपको मालूम होगा कि कुरान मजीद में ये दूसरी जो किताबें हैं वहाँ पे जब इमाम मेहदी का जिक्र किया जाता है तो वहाँ पे ये कहा जाता है कि ये जब इमाम मेहदी हैं उनका माथा, उनकी पेशानी चौड़ी होगी और उनका नाक लंबा होगा। ये जहीमान है, इसने अल-कहतानी को कन्विंस करने की कोशिश शुरू कर दी। इसने कहा कि तुम इमाम मेहदी हो। अब ये जो कहतानी है, अल-कहतानी है, ये वहाँ पे एक लोकल एक मस्जिद का खतीब था, इमाम था, दीन को अच्छी तरह समझता था। तो पहले तो इसने जो जहीमान है उसकी बातों में ये नहीं आया, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम जब इसको जहीमान ने बार बार कहा और इसको यकीन दहानी करवाने की 100% कोशिश की और इसको अपनी बातों में वरगला लिया, तो ये जो अल-कहतानी है ये जहीमान की बातों पे अमल करके इसने अपने आप को हज़रत इमाम मेहदी डिक्लेयर कर दिया। और फिर क्या हुआ कि ये जो अल-कहतानी यानी कि उस वक्त का जो इमाम मेहदी है, इसने अपनी छोटी बहन का जहीमान के साथ रिश्ता तय कर दिया और फिर इस तरह से ये साला बहनोई भी हो गए। और नाज़रीन, अब हम आते हैं कहानी की असल की जानिब। अब मैंने आपको बताया कि नवंबर 1979 लोग खाना काबा का तवाफ़ कर रहे हैं और खाना काबा का तवाफ़ करते करते एक शख्स ने बड़ी बंदूक उठाई और जो इमाम खाना काबा था उसकी कनपट्टी पर रख दी और उस शख्स ने माइक पकड़ लिया और उसने कहा कि हम में इमाम मेहदी मौजूद हैं और बहुत जल्द वो वहाँ ऊपर मीनार पे नमूदार होंगे और फिर हम सब लोग उसकी बैत कर लेंगे।
اور یہ جو شخص تھا یہ اور کوئی نہیں تھا بلکہ جہیمان کا سالہ یعنی کہ القحطانی، یہ وہی تھا۔ یہ وہاں پہ نمودار ہوا، سب سے پہلے جہیمان نے اس کی بیعت کی، پھر وہ جو 200 لوگ اس کے ساتھ مسلح لوگ تھے وہ 200 لوگوں نے بھی اس کی بیعت کر لی۔ اب یہ اپنے ساتھ کافی سارے صندوق لائے ہوئے تھے وہاں پہ، جس میں یہ گمان کیا جا رہا تھا کہ شاید لاشیں ہیں اور ان کا جنازہ پڑھایا جائے گا، لیکن جب وہ تابوت کھولے گئے تو اس میں جو ماڈرن گنز تھیں وہ تھیں اور ان کے پاس ویپنز تھے اور بلٹس تھیں۔ ناظرین دیکھتے ہی دیکھتے یہ جو 200 لوگ ہیں یہ خانہ کعبہ کے مختلف میناروں پہ چڑھ گئے اور انہوں نے پورے خانہ کعبہ کو یرغمال بنا لیا۔ اب جب یہ دروازے بند کر رہے تھے تو اسی دوران کچھ جو حاجی تھے وہ وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے، خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی اور بالآخر جو سعودی حکومت ہے اس تک یہ خبر جان پہنچی۔ پہلے 2 گاڑیاں آئیں پولیس والوں کی اور ان 2 گاڑیوں میں وہاں کی جو لوکل پولیس تھی وہ تھی، لیکن یہ جو 200 لوگ جنہوں نے پورے کے پورے خانہ کعبہ پہ قبضہ کیا تھا انہوں نے ان کو گولیاں ماریں اور وہ جو 2 گاڑیاں پولیس والی تھیں وہ دیکھتے ہی دیکھتے ہی لاشوں میں بدل گئیں۔ اب اس کے بعد جو سعودی رائل گارڈز تھے وہ آئے اور پھر اس کے بعد ان کے اور ان کے درمیان، دونوں گروپس کے درمیان لڑائی شروع ہو گئی۔ ناظرین یہ جو 200 لوگوں کا مسلح گروہ تھا یہ انتہائی ویل اکوپڈ تھا، ویپنز کو چلانا اور ان کو انڈرسٹینڈنگ بہترین تھی، اور وہ جو جہیمان تھا اس کی ایک تعارف یہ بھی ہے کہ یہ کسی دور میں رائل گارڈ کے طور پہ بھی نوکری کر چکا تھا، یعنی کہ اس کو خانہ کعبہ اور فوج کے بارے میں زیادہ معلومات تھی۔ ناظرین اب انہوں نے یہ جو 200 سنائپرز تھے انہوں نے پورے کے پورے خانہ کعبہ پہ کنٹرول حاصل کر لیا، لوگوں کو یرغمال بنا لیا اور پھر بالآخر سعودی خاندان کے ساتھ معاملات بات چیت کے تحت طے ہونا شروع ہو گئے۔ ناظرین ان کا مطالبہ کیا تھا؟ ان کا مطالبہ یہ تھا کہ اسلام اپنی اصل روح سے بھٹک چکا ہے اور اب جہاد ہی اسلام کو واپس لے کے آئے گا۔ جب یہ جو شاہی خاندان ہے ان کے ساتھ ان کے معاملات ہوئے اور یہ کسی نتیجے پہ نہ پہنچ سکے تو بالآخر شاہی خاندان نے ان کے خلاف آپریشن کا اعلان کیا۔ اب ناظرین جب یہ آپریشن شروع ہوا تو جتنی طاقت سعودی عرب کی فورسز کے پاس تھی انہوں نے لگائی، لیکن سعودی عرب کی فورسز اس وقت اتنی منظم نہیں تھی، اور بالآخر کیا ہوا کہ سعودی عرب کو فرانس سے ہیلپ لینا پڑ گئی۔ پھر وہاں سے فرانس سے ایک گروپ آیا، یہ جو گروپ تھا یہ ویل ایکوپڈ تھا، ان کے پاس ویپنز تھے، اور پھر یہ طائف کے ایک ہوٹل میں آ کے انہوں نے سٹے کیا۔ ناظرین اس محاصرے کو 6 دن گزر گئے، 6 دن تک خانہ کعبہ پہ یہ جو 200 لوگ ہیں ان کا قبضہ رہا۔ پھر اس کے بعد وہ جو پیرس سے فورسز آئی تھیں انہوں نے آپریشن کا آغاز کیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے یہ جو 200 لوگ تھے ان کی ہلاکتیں شروع ہو گئی۔ اب وہ القحطانی جو کہ اپنے آپ کو مہدی کہتا تھا، اب مہدی کے بارے میں تو یہ ہے کہ اس میں سے خون بھی نہیں نکلے گا۔ جب اس کو پہلی گولی لگی تو لوگوں نے یہ گمان کیا کہ مہدی ہے تو مہدی کو تو گولی اثر ہی نہیں کرے گی، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ اس کے جسم میں سے خون نکلنا شروع ہو گیا ہے تو یہ جو جہیمان ہے یہ القحطانی یعنی کہ حضرت امام مہدی اس وقت کے جس کو یہ کہہ رہا تھا اس کو بچانے کے لیے دوڑا، اور دوڑتے دوڑتے وہ جو القحطانی جو اس وقت کا امام مہدی تھا وہ اپنے انجام کو پہنچ چکا تھا، یعنی کہ جھوٹ بول رہے تھے، وہ تو امام مہدی تھا ہی نہیں۔ اگر امام مہدی ہوتا تو اس کو گولیاں لگتی ہی نہ، خون نکلتا ہی نہ۔ اور پھر ناظرین بالآخر دیکھتے ہی دیکھتے یہ جو ان کی لاشیں ہیں دہشت گردوں کی یہ گرنا شروع ہو گئیں، اور اس میں سے جو بقایا دہشت گرد بچے انہوں نے اپنے آپ کو جو انڈر گراؤنڈ بیسمنٹ کے اندر مختلف سرنگیں تھیں اس کے اندر اپنے آپ کو چھپا لیا۔ اب وہ فورسز جو آپریشن کر رہی تھیں انہوں نے ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے زہریلی گیس ڈالی، اور زہریلی گیس ڈالنے کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے یہ گیس ان تک پہنچنا شروع ہوئی تو ان کی ہلاکتیں ہونا شروع ہو گئی، اور بالآخر چھٹے دن یہ جو جہیمان اور پھر اس کے ساتھ اس کے جو مسلح ساتھی جو زندہ بچے تھے انہوں نے ہتھیار ڈال دیے اور یہ گرفتار ہو گئے۔ تو ناظرین جب یہ جہیمان گرفتار ہوا تو اس کو جب سعودی حکومت کے سامنے پیش کیا گیا تو انہوں نے پوچھا کہ تم نے یہ سب کچھ کیوں کیا؟ تو اس نے بتایا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ہم اسلام سے دور ہو چکے ہیں اور اسی طرح سے اسلام واپس اپنی اصل روح میں واپس۔ اس نے پوچھا کہ اب تمہاری اور کوئی خواہش؟ تو اس نے کہا مجھے پانی پلا دیا جائے۔ ناظرین اس طرح سے یہ جو 200 لوگ تھے 6 دن تک انہوں نے خانہ کعبہ کا محاصرہ کیے رکھا۔ محاصرہ کرنے کے بعد بالآخر اپنے انجام کو پہنچے، اور چھٹے دن کے بعد یہ جو لوگ جو گرفتار ہوئے تھے ان کو سرعام پھانسیاں دی گئیں، اور اس کے بعد 1979 کے بعد خانہ کعبہ کی جو سیکیورٹی ہے وہ مختلف ادوار میں مختلف افواج کے پاس رہی، اور آج کل یہ جو اعزاز ہے یہ پاکستانی افواج کے پاس ہے۔ ناظرین امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں۔ اللہ حافظ۔